बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि सब खैरियत से होंगे। राइज परफ्यूम्स नेचुरल फ्रेगरेंस चैनल में इससे पहले हमारी एक वीडियो आई थी जिसमें हमने हिस्ट्री ऑफ परफ्यूम के बारे में चंद एक चीजें आपको बताई थी, आपसे शेयर की थी। आज जो हमारा एक नया टॉपिक आया है या एक नई वीडियो है, ये हम जदीद परफ्यूमरी जो है उसके ऊपर बनाएंगे। दौरे हाज़र का परफ्यूम बिजनेस या दौरे हाज़र की परफ्यूमरी, इसके ऊपर हम इस टॉपिक पे बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करें। तो जब हम देखते, या पहले भी हमने वीडियो में बताया था कि इंसान और खुशबू ये दोनों लाजमो मुल्ज़म हैं। इंसान जिस साल में कदीम भी था, आज से 4000, 5000, 3000 साल पहले, उस टाइम भी खुशबुओं का इस्तेमाल किया जाता था और आज की जदीद दौर के अंदर भी खुशबुओं का एक लाजमी जुज़ या उनसर के तौर पर जो है वो तकरीबन हर इंसान की कोशिश है कि उसके पास या उसके साथ एक ऐसी खुशबू हो जिससे वो लुत्फ़ अंदोज़ तो हो ही हो, उसके साथ वाले भी हों और जिस महफिल में वो जाए वो भी उसके दीवाने हो जाए। हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है और आज साइंस और टेक्नोलॉजी ने इस चीज़ को बहुत आसान कर दिया है हम सब के लिए। जहाँ तक पुराने दौर की बात थी, तो पुराने दौर में कशीद ऑयल जो होते थे मुख्तलिफ जड़ी बूटियों के और मुख्तलिफ मिसाला जात के, मुख्तलिफ दरख्तों के या मुख्तलिफ फूलों के या जंगल नोट्स आप कह सकते हैं उनको, या आप उनको एनिमेलिक नोट्स कह सकते हैं। ये नोट्स के ऊपर मेरी अलग से एक वीडियो आएगी, लेकिन आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो जदीद परफ्यूमरी के ऊपर है। तो हम अपने टॉपिक पे दोबारा वापस आते हैं। तो जदीद परफ्यूमरी जो है ये 19वीं सदी में इसका इनकलाब आप कह सकते हैं कि एक इनकलाब आया था 19वीं सदी के अंदर। उससे पहले तो मुख्तलिफ रवायात या मुख्तलिफ तारीखों में हमें कुछ ना कुछ, कोई ना कोई चीज़ मिलती है। 13वीं सदी में, 16वीं सदी में, 17वीं सदी में, लेकिन इसका बाकायदा आगाज जो 19वीं सदी में हुआ फ्रांस से, वो एक इनकलाब था पूरी दुनिया के अंदर और पूरी दुनिया को इस परफ्यूमरी के बिजनेस ने हिला कर रख दिया, आप ये कह सकते हैं इसके लिए, क्योंकि 19वीं सदी के अंदर फ्रांस में जदीद परफ्यूमरी का आगाज हुआ जिसमें सिंथेटिक केमिकल्स और मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो साइंस के ज़रिए तख्लीक हुई या टेक्नोलॉजी के ज़रिए भी आप कह सकते हैं। तो साइंस ने जब तरक्की की, तो जब पुराने दौर के अंदर जो ऑयल्स होते थे या तेल होते थे मुख्तलिफ फूलों के, जड़ी बूटियों के, दरख्तों के, मिसाला जात के, उनके ऊपर मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि बहुत ज़्यादा जो है ना वो लागत आती थी और बहुत महंगा काम वो पड़ता है। मतलब आप गुलाब का या चमेली का आप ओरिजिनल ऑयल जो है उसका खालिस तेल जो है वो आपको लाखों में मिलेगा। तो एक परफ्यूम बनाने के लिए अगर आप लाखों का ऑयल उसके अंदर डालेंगे तो वो तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो जाएगा और आप वो खरीद सकते ही नहीं। एक मिडिल क्लास या एक लो क्लास बंदा जो है वो तो खरीद नहीं सकता। चलो एलीट क्लास जो है वो तो खरीद लेते हैं, लेकिन एक मिडिल क्लास या एक दरमियाना इंसान जो है जिसके पास इतने वसाइल नहीं, साइंस ने उनके लिए एक आसान जो है वो तरीका या एक आसानी कह सकते हैं आप, वो पैदा कर दी। वो किस तरह कि जो कुदरती तेल थे या कुदरती मुख्तलिफ जड़ी बूटियों के, फूलों के और ये सब चीज़ों के जो तेल थे जो पहले इत्रों में या खुशबुओं में इस्तेमाल होते थे, उनके मालिक्यूल्स या उनकी जो खुशबू है वो साइंस ने लेबॉर्ट्री के अंदर तैयार खुद कर ली।
اور وہ اتنی سستی یا اتنی آسانی سے ہو گئی کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ کوئی اتنی بہترین یا اتنی آسانی کے ساتھ یہ چیز ہمیں مل گئی ہے۔ مختلف ایل ڈی آرٹس انہوں نے بنائے مختلف چیزوں کے، اور اتنی پاورفل اور اتنی لاجواب انہوں نے چیز بنائی کہ حیران دنیا رہ گئی۔ مثال کے طور پر چینل 5 پرفیوم ہے، وہ کہتے ہیں کہ بہت زبردست اور پہلا جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مصنوعی پرفیوم تھا، جس میں قدرتی چیزیں تو تھی، ساتھ مصنوعی چیزیں یا الکوہل کا استعمال ہوا۔ اس کے علاوہ بہت سی کمپنیاں ہیں، کریڈ ایونٹس ہے وہ بھی بہت پرانی ہے، اس کے علاوہ جیکی پرفیوم ہے وہ بھی بہت پرانا ہے، اور مختلف تاریخوں کے اندر مختلف ہمیں ملتے ہیں۔ لیکن ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اگر ہم یا کوئی بھی بندہ کہے کہ یہ خالص ہے، اوریجنل تیل ہے، یہ چمیلی کا ہے یا یہ عود کا ہے یا یہ اس کے اندر یہ چیزیں ہیں، گلاب کا ہے، اور اس کے علاوہ جو پرفیوم کے اندر چیزیں ڈلتی ہیں کہ یہ جینون چیزیں ہیں، تو یہ میرے خیال میں غلط ہوگا، کیونکہ اگر وہ جینون وہ چیزیں ڈالیں پرفیوم کے اندر تو وہ بہت کاسٹلی ہو جائے گا، وہ لاکھوں تک جائے گا۔ لیکن پھر بھی اس میں پرفیوم بنانے کے لیے کچھ نہ کچھ سینتھیٹک یا الکوہول یا ان چیزوں کا استعمال ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اگر ہم اس کے اندر کیمیکلز، پرفیومز، فکسیٹیو نہیں ڈالیں گے یا الکوہول نہیں ڈالیں گے تو وہ پھر پرفیوم نہیں بنے گا۔ پرفیوم بنانے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اندر کم مقدار میں، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ چیزیں قدرتی ڈالی جائیں اور کچھ مصنوعی ڈالی جائیں، اور ان کا مکسچر جو ہے وہ ہمیں بہترین رزلٹ دے سکتا ہے۔ تو جدید جو فارمولاز کے ماسٹرز ہیں انہوں نے مختلف فارمولے ایسے بنائے ہیں یا فارمولیشن ایسی کی ہے کہ آپ حیران رہ جائیں گے، جس کی مثال آج ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف پرفیومز ہیں، کریڈ ایونٹس کے ہیں، بلیو دا شینل ہے یا شینل کمپنی کے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں کہ عرب کے اندر ایک انقلاب ہے عربین خوشبوؤں کا، بہت تیز ہوتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں لیبارٹریز کے اندر تیار ہوتی ہیں، مختلف خوشبوؤں کی۔ آپ جس طرح دیکھتے ہیں کہ مالٹے کی خوشبو ہے، یا آپ دیکھتے ہیں کہ لیمن کی خوشبو ہے، جو آج کل تقریباً تمام آپ کہہ سکتے ہیں پرفیومری جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ مختلف چیزوں کے، اور اس طرح کی چیزیں کہ بندہ ایک دم فریش ہو جائے۔ ہر کوئی کوشش کر رہا ہے کہ ایسی خوشبو تیار کریں کہ اگلا بندہ ایک دم فریش ہو جائے۔ تو ان چیزوں کے لیے جو ہے وہ انہوں نے مختلف لیبارٹریز کے اندر ایسی چیزیں بنائی جو انسان کو سونگھنے پر ایسا فیل ہو کہ جیسے میں کسی باغ میں چلا گیا ہوں، یا کہ کوئی لیمن سونگھ رہا ہوں، نیبو سونگھ رہا ہوں، مالٹا یا سنترا سونگھ رہا ہوں، اور ایک دم ذہن اس کا فریش ہو جائے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ لیبارٹریز کے اندر تیار ہوئی۔ لیکن اس کے علاوہ قدرتی آئل جو ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں، اور وہ کاسٹلی ہوتے ہیں۔ اگر ہم قدرتی تیل اور جو مصنوعی تیل آپ کہہ سکتے ہیں یا کیمیکل کہہ سکتے ہیں آسان الفاظ میں، ان کا اگر ہم مکسچر کرتے ہیں تو وہ بھی ایک لاجواب کم قیمت کے اندر ہمارے سامنے ایک چیز آتی ہے۔ تو ایسا ہم انشاءاللہ تعالی ان سب کا ذکر بھی کریں گے اور کوشش کریں گے کہ وہ ساری چیزیں آپ کو دکھائیں، اور کس طرح یہ تیار ہوتا ہے کیمیکل اور قدرتی تیل ڈال کے ایک نیا پرفیوم تیار ہوتا ہے، یا ایک خوشبو کو کیسے بہتر سے بہتر تر بنایا جا سکتا ہے، وہ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ویڈیو مزید لمبی ہو جائے گی، تو ایسا آپ ہمارے ساتھ دیجیے گا۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہر وہ چیز یا بہترین سے بہترین چیز جو ہے وہ آپ کے سامنے لائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔